بشیر آپ اپنے جو مختلف پیریڈز گزرے ہیں آپ کی زندگی میں میں نے دیکھا کہ مختلف سٹائل کی پینٹنگ کچھ ایڈورٹائزنگ میں کام کیا 65 میں سب سے پہلی آرٹ گیلری اس ملک کو پرائیویٹ جو ہے میں نے دی تھی اور لیڈ بی دین دا فورن منسٹر ہی واز ٹو انوگریٹ اٹ لیکن جنگ شروع ہو گئی ہمارا جہاں جہاں کو پاکستان ڈان کے مالک ہیں اور ان کی قیمت کیا تھی 1,015 تو وہ سال بعد ان کے بھائی آئے رحیم چوکتائی صاحب